अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दुर्दाना शाह और आप देख रहे हैं व्लॉग विद दुर्दाना शाह। कराची फिर एक बार से आग और खून की कगार पर खड़ा हो चुका है और डंपर माफियाज की बदमाशी की बिना पर कल रात नागन चौरंगी से एक डंपर मुख्तलिफ गाड़ियों को मारता हुआ उसने जब पावर हाउस चौरंगी में एक मोटरसाइकिल वाले को जोरदार टक्कर मार के शदीद तरीन जख्मी कर दिया, तो वहाँ के इलाका के जो मकीन है वो मुश्तैल हो गए और उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ डंपर्स, उस डंपर्स के साथ साथ मुख्तलिफ 4 और डंपर्स को आग लगाई और उसके बाद उन्होंने आगे कुछ एक मदीना बस स्टॉप है वहाँ पर भी उन्होंने 2-3 वाटर टैंकर्स और उनको आग लगाई। सूरत हाल अब कुछ इस तरह से गंभीर होती जा रही है कि टैंकर्स की टक्कर जो है ना, वो लगता है कि ये फिर से पख्तून महाजिर फसादात की जानिब पड़ रही है, क्योंकि लियाकत डंपर जो है उसके डंपर एसोसिएशन है जो भी वोटर उसके वो करता धरता जो है वो बरमला धमकियाँ दे रहे हैं और वो बरमला खुले आम असले की नुमाइश कर रहे हैं। और ये इस तरह से नज़र आ रहा है कि ये को जानबूझ के डेलिबरेटली ये काम किया जा रहा है, क्योंकि ये इतना आम सी बात नज़र नहीं आ रही कि हर दूसरे दिन एक डंपर से, टैंकर की टक्कर से मियाँ बीवी हलाक हो रहे हैं, नौजवान हलाक हो रहे हैं और जिस तरह से मारे जा रहे हैं। उसके बाद डंपर्स वाले भाग जाते हैं, फिर उनकी ज़मानतें हो जाती हैं, फिर उसके बाद उनके मालिकान उनको रहा करा लेते हैं, डंपर उनको वापस मिल जाते हैं, उनके डंपर इंश्योर्ड होते हैं। लेकिन वो ज़िंदगियाँ जो अपनी जान के बाज़ हार जाती हैं, वो जो है उनके घरों का और उनके गमों का मदावा पैसा या प्लॉट्स नहीं करते। ये बात एक हकीकत है। लेकिन हाँ, अगर कुछ गरीब और बेसहारा लोग हैं तो उनको एक सहारा मिल जाता है। इस वक्त ये नज़र आ रहा है कि 80s की दहाई की तरह जैसे से बुशरा ज़ैदी का कत्ल हुआ था, जो हादसा हुआ था बुशरा ज़ैदी का, उसने कराची की सियासी तारीख को बदल के रख दिया था। और उसी वाक़े के बाद जो है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जो है, महाजिर कौमी मूवमेंट के पहले जो बाद में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनी, महाजिर कौमी मूवमेंट का जो है वजूद अमल में आया था। इसी तरह की ये सूरत हाल अभी जो नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पर 90% 99% जो है डंपर्स और टैंकर्स का कारोबार वो पख्तून भाइयों के हाथ में है। और सिर्फ ये कारोबार नहीं है, वो पख्तूनों के हाथ में, यहाँ पर आपकी जितनी भी बड़ी कपड़ा मार्केट्स हैं, दीगर कारोबार हैं, वो यहाँ पर पख्तून कर रहे हैं यहाँ पर। लेकिन इस किस्म की सूरत हाल कभी पैदा नहीं होती कि एक तो लोगों की जानों के साथ खेलें और उसके बाद आप धमकियाँ दें कि वो पाकिस्तान को नहीं मानते, पाकिस्तान के रिट को नहीं मानते। ये इस वक्त लगता है कि रूम जल रहा था तो नेहरू जो है चैन की बंसी बजा रहा था। इस वक्त सिंध हुकूमत भी की भी यही सूरत हाल है कि इस वक्त जो डेलिबरेटली, मुझे ये लगता है कि ये डेलिबरेटली इन हादसात को फ़रोग़ दिया जा रहा है और इन हादसात में कौन से अवामिल कार फरमा हैं और इन हादसात में कौन से लोग इन्वॉल्व हैं, उसकी बिल्कुल गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात होनी चाहिए। क्योंकि जिस तरह से एक महीने के अंदर 10, 15, 20 हादसात वाक़ हो रहे हैं टैंकर्स के और डंपर्स के, और ये डंपर्स और टैंकर्स के जो ड्राइवर्स हैं ये बिना किसी ट्रेनिंग के होते हैं। ये मतलब बाप बेटा फिर बेटा फिर बेटा फिर बेटा सीखते हुए चले आते हैं, लेकिन उसके बाद ये समझते हैं कि ये लोग रोड के बादशाह हैं और इर्द गिर्द की गाड़ियाँ जो हैं वो इनके लिए कीड़े मकोड़े की तरह नज़र आती है। जब आप गाड़ी चला रहे हो तो इतना बेहंगम इनके जो हॉर्न्स होते हैं वो आपको मेंटली इतना डिस्टर्ब कर देते हैं। वो ट्रैफिक जैम में भी इतना हॉर्न बजा रहे होते हैं कि लोग जो है घबराहट में इधर उधर होते हैं और बेचारे मोटरसाइकिल वाले खासतौर पर इसका शिकार हो रहा है, क्योंकि जब ये डंपर्स हॉर्न बजाते हैं तो वो इधर उधर बचने की सूरत में, साइडों में होने की सूरत में फिर उनके व्हीलों तले जो है वो रूम दिए जाते हैं। क्योंकि इस मामले को ना सिर्फ कि हुकूमत सिंध बल्कि हुकूमत पाकिस्तान, वफाकी हुकूमत को भी इस मामले को संजीदगी से नोटिस लेना चाहिए कि खुदा करके इस मुल्क की मईशत जो है संभलने के करीब आ रही है। और ये सब जानते हैं कि जब कराची के हालात अगर ख़राब होते हैं, कराची के कारोबारी मामला अगर ख़राब होते हैं तो वो पूरे मुल्क पर इसके असरात होते हैं। ये सिर्फ कराची इससे डिस्टर्ब नहीं होता, इससे पूरा मुल्क डिस्टर्ब होता है। यहाँ पर नस्ल दर नस्ल पख्तून कौम रह रही है और जो बहुत अमन और अमान से रहते हैं और अपने कारोबार में करते हैं। लेकिन ये कुछ माफिया टाइप्स के जो पख्तून आए हैं इस वक्त और जिस तरह से वो असले की नुमाइश कर रहे हैं और जिस तरह से वो धमकियाँ दे रहे हैं। इससे पहले भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए लोगों ने कहा था कि हम कराची को बंद कर देंगे चारों तरफ से। कराची में किसी के रटे नहीं है। कराची गरीब की माँ की तरह से है कि जो चाहे उसको सुनाकर चला जाए, जो चाहे यहाँ से खाए कमाए लूटे और चला जाए। यहाँ से लोग खाते हैं, कमाते हैं, अपना घर बनाते हैं अपने गांव में जाकर, ज़मीनें खरीदते हैं अपने गांव में जाकर। और यहाँ कराची की जो आवाम है यहाँ से जो कमाती है उसका सब कुछ यहीं पर है। तो कराची के लोगों को जिस तरह से लावारिस किया जा रहा है और कराची के लोगों के साथ जिस तरह से ज़्यादती की जा रही है, उनसे रोज़गार छीन लिया गया है, उनके पास जो है पीने को साफ पानी नहीं है, उनके पास
جو ہے آپ گیس آپ ان کو پراپرلی پرووائڈ نہیں کر رہے ہیں، بجلی آپ ان کو پراپرلی پرووائڈ نہیں کر رہے ہیں، معاش کے لیے وہ پریشان ہیں اور اس پر سے ان کی جانیں لی جا رہی ہیں. اور جس طرح سے جس بے معنی طریقے سے جانیں لی جا رہی ہیں تو اس کے لیے ضرور کوئی حکمت عملی یا لائحہ عمل طے کرنا ہوگا حکومت کو. کیونکہ وزیر داخلہ صاحب نے کہا کہ شر پسند عناصر جنہوں نے ٹینکرز کو آگ لگائی. میں نہیں کہتی کہ وہ شر پسند عناصر ہیں. جب کسی کا بھائی بیٹا باپ اس ٹینکر کے نیچے روندا جاتا ہے، قتل کیا جاتا ہے، تو وہ شر پسند عناصر نہیں ہوتے، وہ ان کے دل جو ہے غم اور غصے سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں اس طرح کی کارروائیاں عمل میں آتی ہیں. اور بتدریج اگر اسی طرح سے ہوتا رہا تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پورے شہر میں جو ہے کوئی بھی ایک ٹینکر والا جو ہے سکون سے اور آرام سے گزر سکے گا، کیونکہ شہر کے لوگوں میں انتہا سے زیادہ اشتعال پیدا ہو چکا ہے. اب اگر ہم کسی موٹر سائیکل والے سے بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جب گھر سے نکلتے ہیں اور اس کے بعد گھر پہنچ جاتے ہیں تو ہم شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا، کیونکہ ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو ہر وقت ایک دھڑکا لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے اور کیا نہ ہو جائے. اتنی بے یقینی کی صورت حال ہے، اتنے خوف کی صورت حال ہے. قائد آباد میں جو وہ حادثہ ہوا تھا وہ میاں بیوی اور وہ بچے کا، تو انسانی جان کوئی قومیت سے اس کو آپ وہ نہیں کر سکتے. انسانی جان کی اپنی قیمت ہوتی ہے، چاہے وہ پختون ہو، چاہے سندھی ہو، چاہے مہاجر ہو، چاہے پٹھان ہو. کسی کی بھی اگر جان جاتی ہے، چاہے بلوچی ہو، اگر کسی کی بھی جان جاتی ہے تو اس کے گھر والوں کے اوپر اس کے کیا مضر اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ وہ لوگ نہیں جانتے، اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں جانتے. خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ کسی اقتدار میں بیٹھے ہوئے اعلیٰ منصب پہ شخص کے گھر میں اگر کچھ اس طرح کا حادثہ ہوا تو اس کے بعد پھر قوانین بھی بنیں گے اور ان قوانین پہ عمل درآمد بھی ہوگا. ابھی تو یہ بیچارے غریب عوام جو کیڑے مکوڑوں کی زندگی پہلے ہی گزار رہے ہیں، اگر وہ 200-400 مر جاتے ہیں تو حکمرانوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، ان کی عیاشیوں پر کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کے کاموں پر کوئی فرق نہیں پڑتا. ابھی گورنر سندھ کچھ انیشیٹو لے رہے ہیں، رات کو وہ روڈ پر نکلے تھے اپنی گاڑی کو ڈرائیو کرتے ہوئے. گورنر سندھ نے کہا کہ لاوارث نہ سمجھیں اور اپنے کراچی کی ماں بہنیں بھائی لاوارث نہ سمجھیں. اس وقت گورنر صاحب ڈائلاگس کا وقت نہیں ہے. اگر آپ ایک منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس شہر کے، آپ اگر اس صوبے کے گورنر بن کے بیٹھے ہوئے تو یہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ اگر آپ کی صوبائی حکومت آپ کی بات نہیں مان رہی ہے تو آپ وفاق کو تحریری لکھیے، آپ پاک فوج کو تحریری لکھیے، آپ ڈی جی رینجرز کو تحریری طور پر لکھیے کہ اس طرح کے حادثات کیوں رونما ہو رہے ہیں اور اس کی کیا وجوہات ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو کارکردگی گزشتہ 15-16 سال سے رہی ہے، اس 15-16 سال سے کارکردگی سے ڈیفینیٹلی سندھ کی عوام تو ہے ہی مایوس. اور اس کے بعد کراچی میں بھی جو یہ صورتحال بس سے بدترین ہوتی گئی. مجھے یہ کچھ پیش خیمہ لگ رہا ہے کہ پھر سے کوئی ایسی ایک سیاسی جماعت کو کھڑا کیا جائے اس طرح کے حادثات کے بعد، جو پھر سے کراچی کی نان حکومت ان کے ہاتھوں میں ہو اور پھر کراچی پھر ان کے سپرد کیا جائے، جس طرح سے 15 سالوں سے سندھ گورنمنٹ کو پیپلز پارٹی کو بھرپور موقع دیا گیا اور یہ امید کی گئی کہ شاید وہ پورے صوبے میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے صرف کراچی کے حوالے سے بات نہیں کرتی، میں اوور آل پورے سندھ میں دیکھتی ہوں کہ 15-16 سال میں سندھ اور کراچی کی تاریخ بدل دینی چاہیے تھی. پورے سندھ کے لوگوں کے لیے اگر اس حکومت نے 15-16 سال میں نہیں کیا تو یہ 30-35 سال میں بھی کچھ نہیں کر سکیں گے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ کوئی ڈیلیبریٹلی اس طرح سے کام کیا جا رہا ہے کہ پھر کراچی کے لیے کوئی ایک پارٹی کو کھڑا کیا جائے جو کراچی کے عوام کی آواز بنے. اور ہمیشہ سے اسی طرح سے ہوا ہے کہ کبھی بھی کچھ اس طرح سے چیزیں بنائی جاتی ہیں کی جاتی ہیں اور معاملات کو کھڑا کیا جاتا ہے کہ پھر اس کے بعد جو ہے کوئی جب ایک آدمی آواز لے کر اٹھتا ہے آپ کے حقوق کے لیے، آپ کے حق کے لیے، آپ کے تحفظ کے لیے، آپ کے امان کے لیے، آپ کے معاشی سہارے کے طور پر جو ابھرتا ہے تو پھر اس کو لوگ اپنا ہیرو بنانے ماننے بھی لگتے ہیں اور بنانے بھی لگتے ہیں. تو اس لیے یہ لگتا ہے کہ یہ لوگوں کی جو جانوں کا معاملہ ہے، یہ ٹینکرز مافیا کا جو کردار ہے وہ کسی سازش کا نتیجہ ہے. اور اس سازش کا نتیجہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ کراچی کے عوام کو نہیں بننا چاہیے. مہاجر اور پختونوں کو کوئی کلیش ہی نہیں ہے اس شہر کراچی میں. ان کو یہ ضرور ہے کہ ڈیفینیٹلی ان کا جو لیڈر ہے، آپ صرف ایک فرد واحد کی وجہ سے جو ہے تمام پختون کو آپ برا نہیں کہہ سکتے. تو اس لیے کراچی کے عوام کو اب بشعور ہونا چاہیے. اب کسی بھی ریئیکٹ کرنے سے پہلے، رد عمل سے پہلے ان کو سوچنا چاہیے کہ اس کے کیا مضمر اثرات ہو سکتے ہیں. کراچی کے عوام چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا ہے جو کراچی کے عوام کے لیے وہ کام کر دے کہ وہ سکھ سے سانس لے سکے. کیونکہ کراچی کے عوام نے، کراچی کے لوگوں نے بہت قربانیاں دی ہیں. وہ ہر دور میں جو ہے وہ ازمائش کا نشانہ بنتے رہے ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ شاید ان کی زندگی میں بھی کچھ ریلیف آئے. اب یہ ریلیف کیسے آتا ہے یہ تو بڑے لوگ ہی جانتے ہیں کہ وہ کس طرح سے کراچی کے عوام کو
ریلیف دے سکتے ہیں، ایک نئے پولیٹیکل سیٹ اپ کی صورت میں دے سکتے ہیں، نئی کوئی ڈیولپمنٹ کی صورت میں دے سکتے ہیں، یا اسی حکومت کے ساتھ سے کچھ اس طرح سے کام کروا سکتے ہیں جو کراچی کے عوام کی بیٹرمنٹ کے لیے ہوں۔ کراچی کے عوام کو بشعور تو ہے وہ، لیکن اب کسی بھی قسم کی سازش اور کسی بھی قسم کی سیاست اور کسی بھی قسم کی کسی کے بھی لفاظی کی سہارے پر جو ہے نا انہیں اپنی تقدیروں کا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، اپنے اپنے تجربے کی روشنی میں ان کو اپنی تقدیر کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔